اندازِ خطابت سے بھرم رکھتا ہوں، شعر سے عشق دلیلوں کو دھرم رکھتا ہوں، ماشاءاللہ، اپنے اندازِ خطابت سے بھرم رکھتا ہوں، شعر سے عشق دلیلوں کو دھرم رکھتا ہوں، اور ماشاءاللہ اپنے اندازِ خطابت سے بھرم رکھتا ہوں، شعر سے عشق دلیلوں کو بھرم رکھتا ہوں، اور بولتے ہیں کہ میں اپنے غلاموں پر بھی گرچہ سلطان ہوں مگر نظریں کرم رکھتا ہوں۔ صدر وقار تیرے میں سرادان محمد سبرات پاکستان میں بسنے والا حضرت باشندہ مغرب سبرات مغرب استعمالی قوت ہے غلام یعنی علمی فکری ذہنی اور جسمانی طور پر کسی کا محکوم ہونا، کسی کے حکم پر ادا کرنے پر مجبور ہونا اور ہے اصل حاضر پر اعتراض کرتا ہے، تو انفرادی اجتماعی حقیقی مجازی اور ذمہ داری تمام جہاز سے قرارداد کے مفہوم کو لیے ہے پایا کہ پاکستان کی معاش اور عوام مغرب استعمالی قوتوں کا فیصلہ دل و جان سے قبول کرتی ہے اور اسے اپنے لیے نیک شگون سمجھتی ہے۔ جناب والا میں اس قرارداد کی پرزور مخالفت کرتا ہوں۔ صدر وقار مخالفین سے آنے والے مقرر نے کہا کہ پہلے اس پہ اختلاف آیا اور یوٹیوب سے چھپی چٹائی پھر تقریر کر کے چلے گئے۔ جناب والا میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ شاید وہ خود کی عادت ہے تبھی آ کے ہمیں بتا دیں۔